बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। भाई चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें, लाइक और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट्स भी कर दिया करें, साथ में बेल आइकन को दबा लें जिससे हमारी आने वाली कहानियाँ आपको मिलती रहें। मैं अपने आप को तुम्हारे काबिल नहीं समझती थी, मगर इस अरसे में मैंने तुम्हारे इश्क की सदाकत को परख लिया है। तुम सच्चे हो, तुम्हारा इश्क सच्चा है। अब हमने एक दूसरे को समझ लिया है, हमने एक दूसरे को पा लिया है। अब हमें कोई जुदा नहीं कर सकता। बोलो अख्तर, क्या सारी दुनिया की तरह तुम भी मुझे ठुकरा दोगे? अपनी आने वाली मौत से बेखबर मासूम अख्तर। इन जहर भरे जुमलों का जवाब कांपती हुई आवाज़ में देता, तुम जैसी हो, जो कुछ हो, मेरी हो हमेशा से और हमेशा के लिए। ए दो पैमान के ये सिलसिले तुइल से तुइल होते जाते थे, और जब रात अपना सफ़र ख़त्म करने लगती तो वो दोनों किसी ताज़ा मोहब्बत की खुशबू से सरशार एक दूसरे से जुदा हो जाते। कभी कभी तो मुझे शक गुज़रता कि रज़िया वाकई अख्तर के कुर्ब की गर्मी से पिघल गई है, इसलिए कि मुझे झूठे और सच्चे लहजों की इस वक्त इतनी तमीज़ नहीं थी जितनी अब है। एक ही हफ्ते में रज़िया ने अख्तर को पूरी तरह अपनी गिरफ्त में फंसा लिया था। इसी दौरान रज़िया की माँ ज़रीना को भी रज़िया पर कुछ शक होने लगा। जब एक रात इसने अपने शक को यकीन में बदल लिया तो इसके बजाय कि वो रज़िया पर बरहम होती, इसके चेहरे पर एक तरह का सुकून और इत्मीनान सा नज़र आने लगा। आखिर एक दिन इसने दबे दबे लफ्ज़ों में रज़िया से पूछ ही लिया, क्यों री, अगर मैं बड़े भैया से तेरे लिए बात करूं तो अब तुझे कोई एतराज़ तो ना होगा? रज़िया ने खामोशी से सर झुका लिया। इसके बाद बात कुछ और आगे बढ़ी। ज़रीना ने अपने शौहर मिर्ज़ा कदीर बेग से बात की और डगे छुपे लफ्ज़ों में ये भी बताया कि लड़का और लड़की दोनों राज़ी हैं। अब मसला सिर्फ अख्तर के बाप जमशेद अली का था कि वो इस रिश्ते पर आमादा होते हैं या नहीं। इस खदशे का इजहार कदीर बेग ने अपनी बेगम से भी किया। ज़रीना ने जवाब दिया, अख्तर मेरी मांग है, बचपन से ये रिश्ता तय था, बड़े भैया मना किस तरह कर सकते हैं? वो तो रज़िया की वजह से मैं चुप रही, क्योंकि वो पहले तो शादी के नाम से ही बिदकती थी, मगर अब ऐसा नहीं है। अच्छा है अगर घर की इज्जत घर में ही रह जाए और फिर कोई हमारी रज़िया ही के साथ ये वाक़या नहीं हुआ। दूसरे घरों की बेटियों की इज़्ज़तें भी कौन सी महफूज रह गई हैं? इसमें बेचारी लड़कियों का क्या कसूर? कदीर बेग ने भी इस बात में सर हिला दिया और कुछ कहने लगा, अब अपना ये सोचना छोड़ो, मैं तो जाके अभी भैया से बात कर लेती हूँ। आखिर तुम्हारे भी बड़े हैं, तुम भी इनसे माफ़ी मांग लोगे तो कौन सी इज्जत चली जाएगी? सारी ज़िंदगी का मामला है, कब तक लड़की को घर में बिठाए रहेंगे? फिर कोई दूसरा लड़का मिलना भी मुश्किल है। आखिर कौन कबूल करेगा ऐसी लड़की को जिसके एक बच्चा भी हो? तुम ठीक ही कहती हो, मैं भाई साहब से माफ़ी मांग लूँगा। हालांकि पहल इनकी तरफ से हुई थी, उन्होंने ही हमारे घर आना जाना बंद कर दिया था और अख्तर पर भी पाबंदी लगा दी थी। तुम ये तो सोचते हो, मगर ये नहीं देखते कि इस ज़माने में हालात क्या थे। तमाम में थू थू हो रही थी। जब रज़िया के लड़का हुआ था, आखिर इनकी भी तो बदनामी थी कि नहीं? ज़रीना ने कहा, हाँ ये बात तो है। अब मामला खासा पक चुका था। हमजात भी यही राय थी कि जल्द अज जल्द वो सब कुछ होना चाहिए जिसके लिए ये सब बखेड़ा किया गया था, क्योंकि अख्तर और रज़िया की शादी से ना तो मुझे दिलचस्पी थी और ना खुद रज़िया को। हमारा मकसद तो अख्तर का एतमाद में लेना था और वो मकसद बड़ी हद तक पूरा हो चुका था। इससे पहले कि रज़िया के वालिदैन बात आगे बढ़ाएं और दोबारा तमाम मामला तय पाएं, हमजाद और मुझे अपना काम कर गुजरना था। शादी होना तो खैर दूसरी बात है,
میں تو یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ رضیہ کی شادی کی بات بھی طے ہو، اس لیے کہ اس صورت میں رضیہ اور اختر کا ملنا بند ہو جاتا۔ حمزاد بھی نئی سے نئی سوچتا تھا۔ جس زمانے میں رضیہ اور اختر کی ملاقاتیں جاری تھیں، اس نے رضیہ کے یا میرے بیٹے کے لیے وہ علاج تجویز کر دیا تھا کہ ساری رات بڑے سکون سے گزر جاتی اور وہ ایک مرتبہ بھی نہ اٹھتا، رات بھر افیون کے نشے میں پڑا رہتا۔ یہ ترکیب اس نے اس لیے نکالی تھی کہ رضیہ سکون کے ساتھ اختر کو وقت دے سکے۔ آج بھی اس نے رضیہ کو افیون کی گولی دیتے ہوئے کہا، لو یہ ننھے کو کھلا دو، اختر کے آنے کا وقت ہو رہا ہے۔ رضیہ نے بچے کو گود میں اٹھا لیا اور کڑوی گولی اس کے منہ میں رکھ کر اسے دودھ پلانے لگی تاکہ اسے تلخی کچھ کم محسوس ہو۔ بچہ کچھ ہی دیر میں سو گیا۔ آج رات اختر کے پاس جانے سے پہلے حمزاد نے رضیہ سے کہا، میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت قریب آ گیا ہے جب تمہیں اپنی محبت اور ہمت دونوں کا ثبوت دینا ہے۔ میں سمجھی نہیں۔ رضیہ نے آواز کی سمت دیکھا، میں تم سے یہ بات نہیں چھپانا چاہتا کہ تمہارے والدین تمہاری شادی کے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں۔ اس کے بعد حمزاد نے زرینہ اور قدیر بیگ کے درمیان ہونے والی گفتگو سے اسے آگاہ کر دیا۔ یہ بات کس حد تک میرے علم میں بھی تھی، اس لیے کہ امی نے بھی یہ ڈکے جبے لفظوں میں میری رضامندی چاہی تھی، مگر میں نے انہیں کوئی جواب نہیں دیا، اور جواب بھی کیا دیتی۔ رضیہ بولی، تم نے جواب نہ دیے کر اچھا ہی کیا، تمہارا اقرار یا انکار دونوں ہی مصیبت ہوتے۔ ابھی تو بات گول مول ہے، مگر میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ تمہاری امی بھی اب اس بات سے آگاہ ہو چکی ہیں کہ تم اختر سے ملتی ہو۔ وہ ایک رات تمہیں اور اختر کو باغ میں چھپ کر دیکھ چکی ہیں۔ حمزاد نے رضیہ کو سب کچھ صاف صاف بتا دیا۔ کیا؟ رضیہ اچھل پڑی۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ بتانے سے فائدہ بھی کیا تھا؟ وہ اس بات سے خوش ہے کہ ان کے سر سے ایک بوجھ اتر جائے گا، اور تم تو ویسے ہی اختر سے منسوب تھی، آخر اس میں حرج ہی کیا تھا؟ شاید یہی سب کچھ سوچ کر انہوں نے تمہیں آزاد چھوڑ دیا کہ تمہیں اور اختر کو زیادہ سے زیادہ قریب ہونے کا موقع مل سکے۔ لیکن اب رضیہ کچھ کہتے کہتے رک گئی، کیونکہ اسی وقت کھڑکی کے پاس ایک سایہ سا لہرایا تھا۔ وہ آ گیا۔ رضیہ نے سرگوشی کی اور جلدی سے اٹھ کر دبے پاؤں کمرے سے نکل گئی۔ رضیہ آخر اب کیا چاہتی ہے؟ اب اگر دیر ہوئی تو معاملہ بگڑ جانے کا خطرہ ہے۔ میں نے حمزاد کو مخاطب کیا، آپ کا خیال بالکل ٹھیک ہے، میں آج اس سے یہی بات کرنے والا تھا۔ آج دن ہی میں زرینہ اپنے بھائی جمشید علی سے مل کر آئی ہے۔ زرینہ کی منت سماجت پر وہ کچھ نیم راضی سے ہیں، اس لیے بہتر صورت یہی ہے کہ ایک دن ہی میں رضیہ کے ہاتھوں اختر کا قتل ہو جائے، ورنہ یہ راتیں پھر کبھی لوٹ کر نہیں آئیں گی۔ ابھی میرے لیے اور بہت سے مسائل ہیں جن سے قبل از وقت میں آپ کو آگاہ کر دینا چاہتا ہوں۔ وہ کیا؟ میں نے دریافت کیا۔ اختر کے قتل کے بعد بھی معاملہ فوراً ہی نہیں نبٹ جائے گا۔ حمزاد نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، یعنی میں سمجھا نہیں۔ آپ کے سر کے ساتھ اس کے جسم جڑنے کے بعد آپ کو پوری طرح حواس میں آنے کے لیے کم از کم 21 دن لگیں گے، اور یہ 21 دن آپ کے لیے اور میرے لیے بہت بڑے صبر آزما اور عذابناک ہوں گے۔ میں آپ سے کچھ چھپانا نہیں چاہتا، ان 21 دنوں میں بھی پوری طرح معطل ہو کے رہ جاؤں گا۔ مجھے آپ کی اور اپنی تکمیل کے لیے یہ دن دنیا کی نظروں سے پوری طرح چھپ کر گزارنے ہوں گے، ساتھ ساتھ اپنی حفاظت کا بھی پہلے سے انتظام کرنا پڑے گا تاکہ ہمیں کوئی نقصان نہ پہنچ سکے۔ حمزاد کی بات سن کر مجھے کچھ خوف سا محسوس ہوا۔ آخر یہ 21 دن کس طرح گزریں گے؟ میں نے اس سے پوچھا۔ کیا تمہاری تمام قوتیں سلب ہو جائیں گی؟ تقریباً، حمزاد نے کہا۔ میرے لیے ضروری ہوگا کہ
کہ नए जिस्म से राबता पैदा करूं, इसमें बे इंतहा तकलीफ़ का सामना मुझे भी होगा और आपको भी। हम दोनों में से कोई भी कहीं आने जाने के काबिल नहीं रहेगा। क्या मुझसे ये कुव्वत भी छीन जाएगी जो मुझे इस वक्त हासिल है? मेरी मुराद तसव्वुर की कुव्वत से है। मैंने घबरा कर पूछा। नहीं, सिर्फ यही कुव्वत मुझ में और आप में बरकरार रह जाएगी, बाकी तमाम कुव्वतें इस 21 दिन के अरसे में मफलूज हो जाएंगी। हमजाद ने जवाब दिया, तुमने मुझे बताया था कि अख्तर के कत्ल होते ही तुम इसके जिस्म के साथ मेरा सर जोड़ दोगे, लेकिन अगर अख्तर को हवेली के बाग में कत्ल किया गया तो बहरहाल 21 दिन वहीं गुजारने होंगे और ये मेरे ख्याल में बहुत ख़तरनाक होगा। वहाँ तो हम हर तरह से गैर महफूज होंगे। होगा ये कि मैं अख्तर के जिस्म के साथ आपका सर जोड़ते ही आपको लेकर फ़ौरन खनका में ले आऊँगा, फिर 21 दिन हम इसी खनका में गुजारेंगे। हमजाद ने बताया। और रज़िया का क्या होगा? अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। हालात क्या रुख इख्तियार करें। रज़िया की वफ़ादारी के इम्तिहान का वक्त अब आया है। उम्मीद है कि वो इस इम्तिहान में पूरी उतरेगी, मगर ना मालूम क्यों कभी कभी मुझे ये ख्याल सा आता है कि कहीं हमारे साथ धोखा ना कर रही हो। तुमने कभी अख्तर और इसके दरमियान होने वाली गुफ्तगू सुनी है? मैंने हमजाद से सवाल किया। कई बार सुनी है, मगर जहाँ तक मेरा इल्म मुझे बताता है वो आपके साथ मुखलिस है और ये सब कुछ वो आपके लिए ही कर रही है, वरना यह भी मुमकिन था कि वो अख्तर के कत्ल पर आमादा ही ना होती। हमजाद ने कहा, तुम्हारे इल्म पर मुझे कुछ शक नहीं, लेकिन मैं खुद ये नहीं समझ पाता कि मेरे जहन में ऐसे ख्यालात क्यों आते हैं। जब मैं इसे अख्तर के साथ देखता हूँ तो वो मुझे बदली बदली सी लगती है, जैसे वो ज़रीना ना हो, कोई और ही लड़की हो। फिर ये कि जो लड़की एक मर्द से बेवफाई कर सकती है, इससे झूठी मोहब्बत जता सकती है, वो किसी दूसरे के साथ किस तरह वफादार हो सकती है। आपका ये सब कुछ कहना बजा है, मगर आप ही ने इसे मजबूर किया है। वो आप ही के बच्चे की माँ है, लेकिन अगर इसके बावजूद आप इसे नापसंद करते हैं तो ये कोई मसला नहीं। आप इस बात पर मजबूर तो बहरहाल नहीं हैं कि आप भी इसके वफादार रहें। आप एक ख़ास मकसद के लिए इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। वो मकसद पूरा हो जाने के बाद आप अपनी मर्ज़ी के मुख्तार हैं। रज़िया का चक्कर मेरे साथ कुछ अजीब है। कभी मुझे इस पर रहम आता है, कभी सख्त नफ़रत महसूस होती है। इसका किरदार मेरे लिए एक मुअम्मा बन गया है। तुम खुद सुन लो, वो इस वक्त अख्तर से क्या बातें कर रही है। कितना अजीब है ये सब कुछ। कल जिसे वो मौत के घाट उतार देने वाली है, आज इसके गले का हार बनी हुई है। हमजाद से ये कहकर मैंने रज़िया की हवेली के बाग का तसव्वुर किया और बहुत जल्द एक कुंज में वो दोनों मुझे मिल गए। रज़िया अख्तर के ज़ानों पर सर रख के नरम ज़मीन पर लेटी थी। इसके हाथ में गुलाब का फूल था, जिसे कभी कभी वो शौक़ी से अख्तर के गालों पर मारती। वो इस वक्त अख्तर से कह रही थी, हमारी तुम्हारी मोहब्बतों के राज़दां ये गुलाब हैं, ये घने पेड़ के साए हैं, ये कुंज है, ये हसीन रात है। और अख्तर ने रज़िया की बात काट कर कहा, और मेरा दोस्त, मेरा गम ख्वार आबिद है। रज़िया एकदम उठकर बैठ गई। ये आबिद कौन है? आबिद को भूल गई? हाँ, तुम्हें भूल ही जाना चाहिए, तुम तो मुझे भूल गई थी। अख्तर ने बुझे बुझे लहजे में कहा, ये आज तुम्हें क्या हो गया है? कैसी उखड़ी उखड़ी बातें कर रहे हो? अब इतने दिनों की बात मुझे क्या याद रह जाती। आबिद वही तो है, ना दुबला पतला मरियल सा तुम्हारा दोस्त, जिसे देखकर अक्सर मुझे हंसी रोकना दोबर हो जाता था और तुम नाराज़ होते थे। वो तो बहुत पहले किसी और शहर चला गया था। हाँ, वही आज रात ही आया है, मेरे पास ही ठहरा है। अब वो पतला दुबला नहीं रहा, वो
اور اس کی شادی بھی ہو گئی ہے۔ اختر نے کہا، کل رات اس کے مشورے پر عمل کر کے میں نے ہمت کی اور امی جان سے صاف صاف سب کچھ کہہ دیا کہ مجھے دنیا والوں کی کوئی پرواہ نہیں، جو چاہیں کہیں، میں اگر شادی کروں گا تو رضیہ سے، ورنہ کسی سے نہیں۔ سچ؟ رضیہ نے خوش ہو کر کہا۔ کیا کہا تمہاری امی نے؟ کہتی کیا؟ فی الحال تو چپ ہو گئیں۔ بہرحال میں انہیں راضی کر ہی لوں گا، بس ذرا ابا جان کا معاملہ ٹیڑھا ہے، اگر وہ نہ مانے میں ہر قیمت پر تمہیں حاصل کر کے رہوں گا۔ میں یہ فیصلہ کر چکا ہوں، چاہے مجھے اس کے لیے اپنی جان کی بازی ہی کیوں نہ لگانی پڑے۔ ابا جی کو راضی کرنا تو بہت چھوٹی سی بات ہے، کیا تم واقعی مجھے اتنا ہی چاہتے ہو کہ اپنی جان کی بازی بھی لگا دو گے؟ ہاں رضیہ، میں تمہارے لیے جان بھی دے سکتا ہوں۔ اختر کا لہجہ جذبات سے بوجھل تھا۔ میں اس کے بعد ان کی گفتگو سننے کی ہمت نہ کر سکا، اور جو اپنی محبوبہ کے لیے جان دینے کو تیار تھا، اس بات سے بے خبر تھا کہ اس کا انجام یہی ہونے والا ہے، اور اپنی موت سے بے خبر بڑے سکون کے ساتھ آنے والے اچھے دنوں کے خواب دیکھ رہا ہوگا۔ کتنا بولا اور معصوم سا ہے یہ نوجوان، آنے والے دن سے بے خبر خود اپنی موت سے کھیل رہا ہے، لیکن مجھے اس پر رحم کیوں نہیں آ رہا ہے، میں سوچ رہا تھا، اور یہی سوچتے سوچتے مجھ پر غنودگی طاری ہو گئی۔ میں نے بہت بھیانک خواب دیکھا۔ میں نے دیکھا کہ رضیہ کے ساتھ باغ میں اختر کی جگہ میں ہوں، اور اپنے پورے وجود کے ساتھ رضیہ میرے زانوں پر اس طرح سر رکھ کر زمین پر لیٹی ہے جیسے اختر کے ساتھ لیٹی تھی۔ پھر اچانک وہ اٹھ بیٹھی۔ رفتہ رفتہ رضیہ کا چہرہ خوفناک حد تک ڈراؤنا ہوتا گیا۔ اس کے دانت باہر کی طرف لٹک آئے اور منہ سے رال بہنے لگی۔ اس کے بعد اس نے ایک دم اپنے لمبے لمبے دانت میرے نرخرے پر گاڑ دیے۔ میرے منہ سے چیخیں نکل گئیں اور میں نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ آنکھیں کھولنے کے باوجود بھی مجھے بہت دیر تک ایسا ہی محسوس ہوتا رہا جیسے میں خوابی کے عالم میں ہوں۔ آنکھیں کہتی جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں حقیقت ہے، لیکن ذہن اسے خواب ہی سمجھنے پر آمادہ تھا۔ کچھ دیر بعد نیند نے پھر مجھ پر یلغار کر دی اور میں سو گیا۔ دوسری صبح آنکھ کھلی تو حمزاد موجود نہیں تھا۔ میں نے اپنے خاص قوت کو بروئے کار لایا اور آج خلاف معمول رضیہ کی حویلی کے بجائے اپنی حویلی کا تصور کیا۔ حویلی میرے سامنے تھی، مگر مجھے خیال گزرا کہ یہ حویلی تو نہیں ہے، کہیں یہ میرا تصور دھوکہ تو نہیں دے رہا۔ پھر میرا تصور اس حویلی کے ایک ایک کمرے، ایک ایک دالان اور ایک ایک دریچے سے گزرا۔ ویران اجاڑ حویلی، عجیب ہیبت ناک قالینوں پر منو گرد، دالانوں میں ڈھیروں کوڑے کے ڈھیر۔ حویلی کیا ہے، کیا ہوگی اتنے سے دنوں میں سوچ رہا تھا اور کچھ دیکھ رہا تھا۔ یہ شام کا وقت تھا۔ میرا تصور اپنے حویلی سے بھٹکتا ہوا بداواں کی گلی کوچوں میں آ گیا۔ لوگ اسی طرح ہیں، سب کچھ وہی ہے، وہی چہرے، وہی رستے، وہی اپنا، وہی بیگانہ۔ بدلا تو صرف میں تھا۔ بچھڑنے والوں کو لوگ کتنی جلدی بھول جاتے ہیں۔ کسی لب پر میرا ذکر تک نہیں تھا، کہیں میرا چرچا نہیں تھا۔ کیا سب وہی لوگ ہیں؟ کیا میں اتنا ہی بے وقت تھا، اس قابل تھا کہ بلا دیا جاؤں؟ میرا تصور نہ جانے کب تک انہی آشنا اجنبیوں سے رستوں سے گزرتا رہا، اور میں اسی وقت چونکا جب میں نے بالکل سامنے رضیہ کی حویلی دیکھی۔ میرا تصور رضیہ تک پہنچنے کے لیے بے تاب ہو گیا۔ وہ میرے سامنے تھی، شاید ابھی کچھ دیر پہلے نہا چکی تھی، بالکل تازہ کھلے ہوئے چنبیلی کے پھولوں کی طرح لگ رہی تھی، سفید، جومر اور غرارے میں۔ اسے میں نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ کالے کالے لمبے بال شانوں پر دونوں طرف بکھرے ہوئے تھے، جنہیں وہ ہاتھوں سے جھٹک رہی تھی، اور اس کا بچہ اس وقت خلاف معمول کلکاریاں مار رہا تھا۔
میں یہ کہہ رہی تھی کہ رضیہ کے لفظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے۔ اس کی ماں زرینہ اچانک ہی کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ وہ آتے ہی بولی، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ تو ہمیشہ اکیلے کس سے باتیں کیا کرتی ہے، یا تو پاگل ہے یا میں نے کئی بار تجھے اس طرح بہکی باتیں کرتے سنا ہے۔ رضیہ جلدی سے بولی، کچھ بھی تو نہیں امی، میں نے تو منع سے باتیں کر رہی تھی، آپ تو بات کا بتنگڑی بنا دیتی ہیں۔ یہ بات نہیں بیٹی، اب تو پرائے گھر کی ہونے والی ہے، میں آج بات کر کے آئی ہوں، وہاں اگر تو نے اس طرح کی حرکتیں کی تو لوگ طرح طرح کی باتیں بنائیں گے، تو ویسے ہی بدنام ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگ تیرے جسم پر تھوکیں یا مجھے برا بلا کہیں۔ زرینہ کی بات سن کر رضیہ کے ساتھ میرا اور حمزات کے بھی کان کھڑے ہو گئے، جو اس وقت کمرے میں موجود